جی السلام علیکم، میں ہوں چوہدری طارق شبیر۔ آج ہم سٹابیری کے بارے میں ڈسکس کریں گے، تھوڑا سا سٹابیری لگا کے بھی دکھائیں گے۔ اور اچھا جی، سٹابیری تو ہماری بیچ میں رہے گی، ہمارا جو بلا ہے نا اس نے کھیل شروع کر دی ہے۔ اچھا جی، وہ سٹابیری جو ہے اس کے دو طرح کے پلانٹ ملیں گے آپ کو مارکیٹ سے۔ ایک تو یہ بڑا بڈ ہوئے گا، بہت وہ اس میں پرانا، یہ اس کا یعنی مدر پلانٹ ہے۔ اور اس سے یہ جو چھوٹے والا یہ رنر اپ ہے، یہ تقریباً 2 سال پرانا ہے اور یہ تقریباً 6 مہینے پرانا ہوئے گا۔ تو کرنا کیا ہے ہمیں، جو ہے نا رنر اپ اگر آپ لگاتے ہیں تو یہ بھی اس کو بھی ٹائم چاہیے گرو کرنے کے لیے، پھل دینے کے لیے۔ اور جو مدر پلانٹ ہوتا ہے یہ اس کی جو ہے، ویسے اس پلانٹ کی جو لائف ہے وہ 3 سال ہوتی ہے، 3 سال تک یہ اپنا جو ہے نا صحیح فروٹنگ دیتا ہے۔ ہم چھوڑ دو اس کو، چھوڑ دو۔ اچھا، 3 سال تک یہ صحیح فروٹنگ دیتا ہے۔ بیسٹ جو پلانٹ ہے نا، یہ 2 سال کا جو پلانٹ ہے وہ صحیح فروٹنگ دیتا ہے، تو 3 سال سے کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور 1 سال کا بھی پھل جو ہے وہ کم دے گا۔ اچھا، اس کی جو نسل ہے اس کو دیکھنے کے لیے کہ یہ اس کا پھل موٹا ہوئے گا یا باریک ہوئے گا، اس کے پتے کا سائز ہوتا ہے۔ جتنا پتا چوڑا ہوتا جائے گا اس کا پھل اتنا بڑا ہوتا جائے گا، جتنا اس کا پتا چھوٹا ہوئے گا اس کی لمبائی کم ہوئے گی، اس کا پھل چھوٹا ہوئے گا۔ وہ تیری اچھا، مارکیٹ میں آپ کو یہ ملتا ہے 50 پیسے سے لے کے 5 روپے تک، یہ اس کا آپ کو ریٹ ملتا ہے۔ اگر آپ نے تعداد میں لینا ہے، جیسے کہ میں نے زمین میں 1 ایکڑ لگایا ہے تو مجھے یہ 50 پیسے میں ملا ہے، لیکن یہ مجھے ابھی کسی نے گفٹ دیا ہے، مطاولہ صاحب ہیں پشاور سے، انہوں نے یہ گفٹ بھیج دیا ہے۔ میں نے باوجود میں نے ان کو بار بار کہا کہ میرے پاس ہیں، میں نے جو ہے نا پیچھے زمینوں پہ 1 ایکڑ لگا دیا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے بھیج دیا۔ اب لگانا تو پڑے گا بھائی۔ تو یہ بوتلیں لیتے ہیں، یہ نیسلے کی ہم نے بوتلیں لی تھی، یہ ان کو مٹی ڈالی ہوئی تھی، ان میں جو ہے ہم نے کچھ بھی نہیں لگایا ابھی، یہ کافی ساری پڑی ہیں۔ تو اسی میں اب سٹرابیری لگا دیتے ہیں، اب ضائع تو نہیں کرنا ان کو۔ تو ایک کیا کروں گا، اب 2 قسم کے پلانٹ آئے ہیں میرے پاس، مدر پلانٹ بھی ہے رنر اپ بھی ہے، تو مدر پلانٹ بھی لگا دیتے ہیں، آیان تھوڑا قریب آنا، اور اسی اس میں ایک رنر اپ لگا دیتے ہیں۔ پوٹ ویسے تو اس میں 1 ہی لگنا چاہیے سینٹر میں، تو لیکن ہم اس میں 2 لگا دیتے ہیں، ہمارے پاس پلانٹ زیادہ ہیں، جگہ تھوڑی ہے، تو 2 پلانٹ لگا دیتے ہیں، دونوں کناروں پہ لگا دیتے ہیں۔ کرنا کیا ہے، اس کو آپ نے نہ زیادہ ڈیپ لگانا ہے، نہ اس کو جو ہے اوپر لگانا ہے، اس کو برابر لگانا ہے سینٹر میں، پھر یہ بیسٹ چلتا ہے۔ اگر آپ اس کو ڈیپ لگا دیں گے تو یہ جو اس کے جو نئی اس میں سے نکلنی ہے، پتے نکلنے ہیں، یہ گل جائیں گے پانی میں اور آپ کا پودا خراب ہو جائے گا۔ سوائل اس کو چاہیے ویل ڈرینڈ۔ میں 2 آپ کو پلانٹ لگا کے دکھا دیتا ہوں، 2 ہم اس میں لگائیں گے بس۔ لیں جی، یہ پلانٹ آپ کے ہمارے لگ گئے۔ اچھا نیچے بیٹھو۔ سوائل اس میں ہم لیں گے ویل ڈرینڈ، ریتلی مٹی ہو، بھل مٹی جس میں ریت کا عنصر زیادہ ہو وہ لگائیں گے۔ لیں گے پتوں کی کھاد ہو، ہلکی سی گوبر کھاد ہو، پتوں کی کھاد آپ نے اس میں ملا لینی ہے تقریباً 30% یا 40%، 10% آپ نے گوبر کھاد ڈال لینی ہے، باقی آپ نے مٹی ڈال لینی ہے۔ یہ آپ کا بہترین میڈیا ہے اس کے لیے، تیار ہو جائے گا سٹرابری کے لیے۔ سٹرابری میں پانی نہیں کھڑا ہونا چاہیے، اور آپ نے نئے پلانٹ کو پانی ریگولر دینا ہے، مٹی نم رہے، مٹی ڈرائی نہیں ہونی چاہیے، یہ اس کی احتیاطی تدابیر ہیں۔ اس کو بیماری نہیں لگتی کوئی بھی، کیڑا نہیں لگتا اس کو کوئی بھی، فروٹنگ چھوٹی ہوتی ہے اس کی اگر آپ نے اس میں نیوٹریٹ کم ہے سوائل میں۔ اس کے لیے آپ کیا کریں گے، پتے کھاد اور گوبر تو آپ نے ڈال ہی دیا، این پی کے اگر ملتی ہے تو این پی کے لے لیں گے، اگر آرگینک میں جائیں گے تو پتے کھاد اور گوبر کھاد اس کا جو ہے نا ٹی بنا لیں گے، ساری رات اس کو جو ہے نا آپ پانی میں چھوڑ دیں گے، 2 دن اس کا جو پانی بنے گا وہ آپ ان میں سٹرابیری میں ڈالیں گے، تو اس کے آپ کی جو ہے نا وہ نیوٹرینٹس پورے ہو جائیں گے۔ اس کا بہترین موسم جو ہوتا ہے سٹرابیری کا اکتوبر ہوتا ہے، ہم تو تھوڑا سا لیٹ ہیں لیکن کوئی نہیں، یہ 15-20 نومبر تک یہ لگتی ہے، جیسے جتنا لیٹ کرتے جائیں گے اس کی فروٹنگ چھوٹی ہوئے گی، لیٹ ہوئے گی، بس یہ اس میں فرق ہوئے گا، کیونکہ پلانٹ کو بڑھنے میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے، تو پہلے پلانٹ کو سنبھلنے میں ٹائم لگے گا، پھر اس کو بڑھنے میں ٹائم لگے گا، پھر یہ فروٹنگ پہ آئے گا۔ فروٹنگ کب شروع کرے گا، یہ فروری کے شروع میں یہ فروٹنگ شروع کر دے گا۔ تو یہ تھا سٹرابیری کے بارے میں۔ جن لوگوں کو یہ لگانے کا شوق ہے، شوق ہی ہوتا ہے، تو اس میں فروٹنگ تو اتنی خاص نہیں ہوتی، ایک پودا آپ کو زیادہ سے زیادہ 1 کلو فروٹنگ دے دے گا گھر پہ، تو لیکن
کا ایک شوق ہوتا ہے دیکھنے میں, مزہ آتا ہے کہ یار میرے پاس اسٹرابری لگی ہے, کوئی آتا جاتا بھی دیکھتا ہے یار اسٹرابری ہے, کیا مزے کی چیز ہے, یونیک چیز ہے, یہ نئی چیز نئی تو نہیں ہے, بازار میں تو کھانے کو تو ملتی ہے لیکن پودے پہ لگی ہوئی یونیک چیز نئی چیز ہوتی ہے, مہمان آتا جاتا ہے وہ بھی دیکھتا ہے یار اسٹرابری لگی ہوئی ہے, ایک اچھی فیلنگ آتی ہے. تو اسٹرابری لے, ٹرائی کریں جیسے جہاں سے ملتا ہے, پلانٹ ہیلدی لے, اس کے روٹس گلی نہ ہوں, پتے گلے نہ ہوں زیادہ, وہ آپ نے لینا ہے. اس میں سے بڈ جو ہے وہ نکل رہی ہوں, نئی جو پتے وہ نکل رہے ہوں وہ آپ نے لینا ہے. اوپر والے پتے چاہے بے شک آپ یہ کینچی سے کاٹ دیں, کینچی میں لیتا ہوں کیونکہ انہوں نے ویسے بھی جل جانا ہے, ختم ہو جانا ہے ابھی جو دھندے آئیں گی, یہ جو نیا ہے یہ اس میں سے یہ نیا نکلنا چاہیے. تو بہتر ہے کہ آپ 12 inch کے اس میں ایک پلانٹ لگائیں یا دو لگا لیں, تین لگا دیں گے تو آپ کا فروٹنگ چھوٹی ہوتی جائے گی, ایک لگائیں گے تو فروٹنگ بڑی ہوئے گی. اپنے حساب سے آپ نے لگانا ہے, اپنے جگہ کے حساب سے لگانا ہے, دو تین بھی لگا لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, ایک پودا آدھا کلو تک آپ کو فروٹنگ دے گا. تو یہ تھا جی آل اباؤٹ اسٹرابری, ٹرائی کریں, اللہ حافظ.